अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अंदर की बात के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट सईदा ज़हरा बुखारी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात आका न्यूज़ के साथ। आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं वो किसी तारुफ का मोहताज तो नहीं है, लेकिन ये है कि वो सोशल एक्टिविस्ट भी हैं और इसके अलावा वो बहुत से लोगों के साथ जो है वो काम भी कर रहे हैं, फलाही काम भी कर रहे हैं। और वो एक तहरीक ब्रिगेडियर नादिर मीर साहब की जो है वो जिसका नाम पाकिस्तान नेशनल रिफॉर्म्स मूवमेंट है, उसके पॉलिटिकल कोऑर्डिनेटर भी हैं। तो हम उनसे जो है वो थोड़ा सा सियासत के हवाले से भी जानेंगे कि आजकल चूँकि रमज़ान का महीना है और लोग जो है वो बहुत दिल खोल कर चैरिटी भी कर रहे हैं, ज़कात भी दे रहे हैं, लेकिन लोगों को ये एक जो है तहफ़्फ़ुज़ात रहते हैं हमेशा से कि जो हम अपना पैसा, अपनी ज़कात जो निकाल रहे हैं, क्या वो सही हाथों में जा रहे हैं या फिर उसका सही इस्तेमाल होगा कि नहीं होगा। तो इस मुतालिक जो है हम उनसे जानेंगे। और ख़ास तौर पे जो कैदी हैं जो कि जेलों में कैद हैं और जिनकी एक स्पेसिफिक कंडीशन होती है जिसे अर्ज़-ज़मान कहा जाता है, वो कंडीशन जो है वो फ़ाइन जो है अगर उनकी सज़ा पूरी भी हो जाए लेकिन जब तक कि वो फ़ाइन पे नहीं करेंगे वो रिलीज़ नहीं हो सकते। तो इसके हवाले से रहनुमाई लेंगे हम बदर हाशमी साहब से। तो हम जानेंगे कि इसके मुतालिक आगे क्या क्या ऐसे पर्सपेक्टिव्स हैं जिनके थ्रू हम इनको रिलीज़ करा सकते हैं, क्या क्या खामियां हैं, क्या जो है फर्दर इम्प्रूवमेंट्स लाई जा सकती हैं। चलते हैं बदर हाशमी साहब के। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? खैरियत से? वालेकुम अस्सलाम जी, बिल्कुल ठीक ठाक। बदर हाशमी साहब हमें बताइएगा कि सबसे पहले तो हम अगर रमज़ान का महीना है ज़रा इस्लाम के हवाले से बात कर लेते हैं कि ज़कात के हवाले से जो है वो कौन से ऐसे जो है पर्सपेक्टिव्स हैं जो कि हमें बरकार मतलब अपने माइंड में रखने चाहिए कि ज़कात देते वक्त या लेते हुए या उसका इस्तेमाल करते हुए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आपने इस बड़े अहम नुक्ते के ऊपर मुझे यहाँ पे मदऊ किया है और मेरे अपने ख्यालात का इज़हार करने का मौका दिया है। और चूँकि ये ज़कात का मसला इतना अहम और इतना हसास है कि मतलब रियासतों अगर उसको सही तरीके से उसका इतलाक़ कर दिया जाए तो हम लोग जो IMF से भी जो इमदाद लेते हैं हम लोग उससे भी छुटकारा हासिल कर सकते हैं। अच्छा। इतना इसकी इम्पोर्टेंस जो है वो हमारे माशरे में या हमारे मज़हब ने इसे इतनी वसअत दी हुई है। इसीलिए हर जगह पे कुरान पाक में कमो बेश 20 आयतें ऐसी हैं कि जिसमें नमाज के साथ अल्लाह ताला ने ज़कात की तलकीन जो है वो इंसान को की है कि नमाज भी कायम करें और साथ में ज़कात भी अदा करें इंसान। तो अगर सिर्फ इसका ही जो है वो सही तरीके से यूटिलाइजेशन हो जाए या इंसान जो है वो पे करना शुरू कर दे तो हमारे मुआशरे में बहुत सारी बुराइयाँ जो हैं उसका ख़ात्मा हो सकता है। अनफॉर्चुनेटली और फॉर्चुनेटली कि हमारे यहाँ अच्छी चीज़ तो ये है कि हुकूमत ज़कात कलेक्ट करती है, ये एक अच्छी चीज़ है। इसके अलावा और अच्छी चीज़ ये है कि हमारे यहाँ जो बिज़नेस कम्युनिटी है या जो तबका ऐसा जो कि ज़कात दे सकता है वो मुआशरती लिहाज से वो लोग बहुत ही ज़्यादा ज़कात अपना डोनेट करते हैं, ज़कात देते हैं, लोग खुद से भी देना पसंद करते हैं और हुकूमत जो है वो अपने लेवल पे बैंकों में भी ज़कात काट लेती है। बैंकिंग में तो एक निज़ाम देखा एक निज़ाम है जी आता है तो जी पहली बिल्कुल रमज़ान को जो है वो उनकी जो एक स्पेसिफिक अमाउंट होती है एक डिपॉजिट की वो बैंकों से काट ली जाती है। बिल्कुल ऐसी है। ये सबसे पहले जनरल ज़ियाउल हक मरहूम ने जो है वो सिलसिला मुतारफ़ करवाया था कि उन्होंने बैंकिंग सेक्टर में जो है वो जो भी फिक्स डिपॉजिट हुआ करता था उसमें उन्होंने ज़कात काटने का जो है वो निज़ाम इंट्रोड्यूस करवाया। लेकिन बदकिस्मती हमारे यहाँ ये हुई कि ज़कात तो कट गई लेकिन उसका मसरफ़ जो है वो सही नहीं हुआ और वो आज तक जब से ये ज़कात कट रही है आज तक ये इसका सही मसरफ़ नहीं हो पाया। इसकी ज़िंदा मिसाल जो है वो मैं आपको कोट कर तो मैं कुछ दिन पहले मैं एक जगह में एक रिपोर्ट पढ़ा था तो उसमें हमारे पाकिस्तान के ऑडिटर जनरल जो हैं उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक रिपोर्ट पेश की अपनी और उसमें उन्होंने पिछले साल की जो रिपोर्ट है उसमें उन्होंने ये बताया कि ज़कात की कलेक्शन जो है वो 6 अरब रुपए से ज़्यादा की थी, जबकि उस 6 अरब की ज़कात में से 62% की करप्शन यानी कि 367 करोड़ की करप्शन जो है वो उसके अंदर निकली है। अब 367 करोड़ अगर सही जगह पे यूटिलाइज हो जाता, जो नीडी लोग हैं उनमें तकसीम हो जाता या पाकिस्तान के और दीगर ऐसे मसाइल हैं जिनके ऊपर अगर उनको इस्तेमाल कर लिया जाता तो बहुत सारे मसाइल हमारे वैसे ख़त्म हो सकते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो उसका मसरफ जो है वो गलत जगहों पे चला जाता है। साहब ये भी रहनुमाई कीजिएगा जैसे आपने सुप्रीम कोर्ट की बात की तो हमारी जो अदालती निज़ाम है या जो हमारी बार एसोसिएशंस होती हैं वो भी बहुत से कैदियों के लिए काम करती हैं।
تو اس سلسلے میں ذرا رہنمائی کیجیے گا کہ یعنی وہ کیا رول پلے کرتی ہیں اپنے قیدیوں کے لیے؟ اس میں بھی بار ایسوسیشنز جو ہیں اس میں بھی بڑا اچھا، جیسے کہ ہمارے حکومت پاکستان نے ایک سلسلہ بنایا ہوا ہے، اسی طریقے سے بار ایسوسیشنز نے بھی ان کے لیے ایک فنڈ بنایا ہوا ہے، اور وہ فنڈ بھی تقریباً کم و بیش 20 ملین سے لے کے 25-30 ملین تک وہ چلا جاتا ہے. مطلب یہ ہے کہ 2 کروڑ سے 3 کروڑ کے درمیان وہ تقریباً چلا جاتا ہے. لیکن اس میں بھی پھر وہی انفارچونیٹ ہے کہ اچھے برے لوگ آ جاتے ہیں، یا پتہ نہیں ان کی کیا کیا ایسی کمپریہنشنز ہوتی ہیں جس کی وجہ سے وہ 20 ملین یا 30 ملین کا پوری اماؤنٹ جو ہے وہ بجائے اس کے کہ وہ اس کو صحیح جگہ پہ یوٹیلائز کریں، وہ اس کا 10%، 15% یا میکسیمم اس کا جو ہے وہ 20% تو اس کا یوٹیلائز کر لیتے ہیں، لیکن باقی 80% جو ہے وہ ہمارے یہاں جو ہماری جو معاشرتی برائیاں جو ہیں، ایک کرپشن کی جو برائی ہے ہمارے اندر، وہ اس کی نظر ہو جاتا ہے. اچھا مجھے تھوڑا سا اور بتائیے گا کہ جس طرح سے ہم زکوٰۃ کو لے کر چلتے ہیں کہ بھئی زکوٰۃ کا صحیح استعمال جو ہے وہ کیونکہ بہت ضروری ہے، تو آپ کیا میسج دینا چاہیں گے، کیا کہنا چاہیں گے فردر زکوٰۃ دینے اور لینے کے حوالے سے کہ یعنی ہمیں کس طرح سے جو ہے اس پہ؟ دیکھیں جیسے ابھی آپ نے سٹارٹ میں ایک تذکرہ کیا، ہمارے آئی جی جیل خانہ جات ہیں مرزا شاہد صاحب کا، آپ نے وہ جی انہوں نے بڑا اچھا ایک پچھلے دنوں ہمارے آپ کی ٹیم کے بھی کچھ لوگ تھے وہ وہاں پہ گئے ہوئے تھے، تو انہوں نے ایک لسٹ دی تھی کہ کچھ ایسے قیدی ہیں جن کے جرائم بڑے چھوٹی سی نوعیت کے جرائم ہیں، لیکن ان کے پاس جو جرمانے ان کے اوپر عائد کر دیے گئے تھے عدالتوں کی طرف سے، وہ ان کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ وہ، یا ان کے گھریلو حالات ایسے نہیں ہیں کہ ان کے پیچھے والے جو ان کے جو فیملیز جو ہیں وہ ان کو سپورٹ کر سکیں. کسی کا 5,000 روپے جرمانہ ہے، کسی کا 7,000 ہے، کسی کا 10,000 ہے، یا کسی کا 1,00,000 روپے بھی جرمانہ ہے. لیکن اگر آپ جرم کی نوعیت دیکھیں تو جرم کی نوعیت اس میں جو ہے وہ اس کی بیچارے نے کوئی چھوٹی سی چوری کر لی ہوگی، یا گلی میں کسی دوسرے کے ساتھ کسی ہمسائے کے ساتھ لڑ پڑا ہے. لیکن اب وہ جو طاقتور ہے، آپ کو پتہ ہے ہمارے یہاں کا مسئلہ یہ بھی ہے کہ ایک طاقتور ہے اور طاقتور جو ہے وہ کمزور کے اوپر حاوی ہو جاتا ہے. یہ بھی ہو جاتا ہے. پھر دوسرا چیز یہ بھی ہو جاتا ہے کہ کبھی کبھی غلط بھی ہوتا ہے انسان، ایسا نہیں ہے کہ وہ غلط نہیں ہے، غلطی میں بھی انسان پکڑا جاتا ہے. اس میں اگر وہ پکڑا گیا، اس نے اگر اپنی سزا کاٹ لی ہے، لیکن انفارچونیٹلی اس کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے کہ وہ ادا کر سکے، لیکن وہ صرف اور صرف جیل میں اسی لیے سڑ رہا ہے کہ وہ اپنا جرمانہ نہیں ادا کر سکتا. تو وہ اگر جرمانہ نہیں ادا کر رہا تو اس میں پھر فردر اس کو جو ہے وہ 2 سال کی قید ہو جاتی ہے. اچھا تو آلٹرنیٹ وے کیا ہے کہ جو ادا نہیں کر سکتا تو ان کے لیے کوئی نہ کوئی وے؟ اس میں پھر ہوتا یہی ہے کہ یہی جو آپ کے ہاں جو زکوٰۃ اور عشر کا جو نظام ہے، اس کے تحت جو ہے پھر قیدیوں کو چھڑوایا جا سکتا ہے. اچھا میں نے سنا کہ پراپرٹیز کے حوالے سے بھی کوئی جو ہے وہ ہے، پراپرٹیز کے حوالے سے بھی عدالتوں نے جو خاص طور پہ جو چھوٹی کورٹس ہیں اس میں انہوں نے یہ ایک دیا ہوا ہے کہ اگر کوئی آدمی نے کسی نے کوئی فراڈ کر لیا ہے، یا وہ کسی ایسی جگہ پہ پھنس گیا ہوا ہے کہ جس میں جرمانہ اس کے اوپر کافی ہیوی ہے اور اس کی کوئی پراپرٹیز بھی ہیں، تو پھر وہ اس کی پراپرٹی کو جو ہے وہ لیٹیگیشن میں لے جاتے ہیں کہ جتنا وہ اس کا جرمانہ اس کا ہے وہ پراپرٹی کو وہ نیلام کر دیں گے، اور اس میں جتنا اس کا جرمانہ ہے وہ اس کا جرمانہ ادا کر کے باقی پیسے جو ہے وہ اس کو دے دیے جاتے ہیں. تو جو کہ کچھ کیسز میں دیکھا جائے تو وہ ٹھیک بھی لگتا ہے، لیکن اگر اوور آل اگر دیکھا جائے تو خاص طور پہ ایسے کیسز میں دیکھا جائے کہ جس میں ایک آدمی کے ساتھ واقعی نظر آ رہا ہے کہ زیادتی ہو رہی ہے، جس کے پاس پراپرٹی ہی نہیں ہے، تو وہ بیچارہ ہے. وہ ایسے کیسز میں تو لوگ 7 سال سے 10 سال سے لوگ ابھی تک جیلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں جن کے پاس 5,000 یا 10,000 کا جرمانہ نہیں ہے. تو اس میں یہ درخواست کی جا سکتی ہے یا یہ ریکویسٹ کی جا سکتی ہے، گورنمنٹ آف پاکستان سے ریکویسٹ کی جا سکتی ہے، بلکہ گورنمنٹ آف پاکستان سے ریکویسٹ سے زیادہ میں عدلیہ سے ہی میں ریکویسٹ کرنا پسند کروں گا کہ وہ چونکہ اس چیز کے اوپر سو موٹو بھی لے لیتے ہیں، بہت ساری چیزوں پہ سو موٹو لیا ہے، تو اس چیز میں بھی میں ان سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اس چیز میں بھی وہ سو موٹو لیتے ہوئے جو ہمارا بیت المال کا ادارہ جو ہے اس سے یہ کہا جائے کہ جو زکوٰۃ کا جو فنڈ ہے اس میں سے ایسے قیدی جو کہ انتہائی چھوٹے جرائم میں مطلوب ہیں اور وہ اپنی سزائیں پوری کر چکے ہوئے ہیں، تو عدالت خود سے نوٹس لیتے ہوئے ان کی جو اماؤنٹ ہے جرمانے کی اماؤنٹ وہ بیت المال سے لے کے وہاں پہ جمع کروائیں اور ایسے قیدیوں کی جو ہے وہ جان چھڑوائیں. تو یہ تو قیدیوں کی جان چھڑانا تو ویسے ہی بڑا ثواب کا کام ہے، اور قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے کئی جگہ پہ اس چیز کا حکم بھی دیا ہوا ہے، تاکید کی ہے کہ قیدیوں کی جو ہے وہ انسان جان چھڑائے جو کہ چھوٹے جرائم میں ملوث ہیں، یا جس کو اگر معافی ہو گئی ہے یا جس نے سزا کاٹ لی ہے اس کو معاف کر دینا جو ہے وہ ویسے ہی ہمارے لیے جو ہے وہ باعث رحمت ہے، باعث ثواب ہے. بہت شکریہ جی. یہ ہے ہمارے ساتھ آج بدر ہاشمی صاحب، اور ہم نے ان سے بہت سی گائیڈ لائنس بھی لی، مشورے لیے، اور انہوں نے بہت اچھی بات کی کہ قرآن کے لحاظ سے بھی جو ہے نا ہمیں اللہ تعالیٰ نے ہدایت کی ہے کہ ہم قیدیوں کے لیے جو ہے وہ کام کریں، اور قیدیوں کو چھڑوانا ویسے بھی ایک ثواب کا کام ہے.
تو بہت شکریہ، اور انشاءاللہ نیکسٹ حاضر ہوں گے نیکسٹ پروگرام کے ساتھ. اپنے ہوسٹ کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.